अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं रशीद बलोच। आप इस वक्त द्रोण टीवी देख रहे हैं। आज हमारे पास दो अहम खबरें हैं। एक तो ये कि वज़ीर बलूचिस्तान ने NEC के इजलास में शिरकत न करने का ऐलान कर दिया है, उन्होंने बॉयकॉट करने का फ़ैसला कर लिया है। इस पे बात कर लेते हैं कि NEC में ये नाराज़गी क्यों है वज़ीर बलूचिस्तान की। और दूसरी, एक वकील आज कोयटा में मारा गया है और उसका मुकदमा इमरान खान के ख़िलाफ़ कटने जा रहा है, और वो वजह क्या है और क्यों काटी जा रही है, और वकील कौन था और उसका कत्ल कैसे हुआ। ठीक है, इस दो टॉपिक में हम बात करते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से कबल आपने हमें सब्सक्राइब करना है और साथ में अपना फीडबैक देना है, और मुमकिन हो सके तो वीडियो आप शेयर भी करें। अच्छा, लेकिन स्टार्ट करने से पहले एक चीज़, एक अफसोसनाक वाक़या ही कह सकते हैं उसको। अब्दुल वाहिद बंदीग साहब बलोची के बड़े अच्छे शायर हैं, अदीब हैं, और बलोची एकेडमी के चेयरमैन भी रह चुके हैं, और एक माताक बलोची माहनामा भी के मुदीर भी हैं। वो इंतकाल कर गए हैं। काफ़ी टाइम से वो बीमार थे, और बीमारी को झीलते झीलते आखिरकार वो इंतकाल कर गए हैं। तो उसके इस इंतकाल पे बलोच कौम का नुकसान है, हमें नुकसान है, उसके ख़ानदान का ज़ाहिर है कि नुकसान है। तो इसका दिली तौर पर एक अफसोस हुआ है हमें, और उसके ख़ानदान से एक द्रोण टीवी के प्लेटफॉर्म से मैं ताज़ियत करना चाहता हूँ। अच्छा जी, सबसे पहले बात करते हैं कि वज़ीर आला बलूचिस्तान ने NEC यानी कि नेशनल इकनॉमिक काउंसिल उसमें शिरकत करने से इनकार कर दिया है। बुनियादी तौर पर अगर देखा जाए आर्टिकल 156 के तहत ये काउंसिल बना दिया गया है। सदर ममलिकत ने ये काउंसिल बना दी है। ये बुनियादी तौर पर सूबों की और मरकज़ की जो है इक़्तिसादियात और डेवलपमेंट्स, इन मामलात को ज़ेर गौर लाती है, और मसावी बुनियादों पर सूबों को जो फ़ंड की जाती है या उनको पैसे दिए जाते हैं, वो काउंसिल साल में तकरीबन 2 बार होना लाजमी है। उसमें उसका चेयरमैन है, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान उसके चेयरमैन होते हैं, और बाकी जो है उसके 4 मेंबर हैं, चारों सूबों के मेंबर होते हैं इस काउंसिल के मेंबर। और हर वज़ीर आला जो है अपने तरफ से 2 नुमाइंदे मुंतखब कर सकता है उस काउंसिल की मेंबरशिप के लिए। तो हालिया दिनों में ये ऐलान कर दिया गया है काउंसिल की जानिब से। इसका फिर इजलास जो है वो काउंसिल का वज़ीर-ए-आज़म चूँकि चेयरमैन है वो बुला सकते हैं, या तो काउंसिल के अक्सरियती अरकान मुतालबा करें वज़ीर-ए-आज़म से कि जी ये इजलास बुलाना है। तो हमेशा होता ये रहा है कि ज़्यादातर ये होता रहा है कि वज़ीर-ए-आज़म ने बतौर चेयरमैन ख़ुद जो है इजलास बुलाया। तो इस बार फिर ज़रा कि अभी बजट आने वाला है, तो इजलास बुलाया है। तो वज़ीर आला बलूचिस्तान ने ऑफिशियली ऐलान कर दिया है कि वो इस राबिता कमेटी, इक़्तिसादी राबिता कमेटी जिसे उर्दू में कहा जाता है, उसका बॉयकॉट करने का ऐलान कर दिया है, और ये फ़ैसला कर लिया है कि बलूचिस्तान से वो इस काउंसिल के इजलास का हिस्सा नहीं बनेंगे। उसकी वजूहत क्या हैं देखिए ना, उसके बाद चले जाएंगे कि इसका मकसद क्या है, और ये रिपोर्ट किसको सबमिट करती है काउंसिल, वो बाद में बताते हैं। लेकिन वज़ीर आला बलूचिस्तान का जो मौक़िफ़ सामने आया है वो कहते हैं कि जी जब वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की जानिब से वादे वहीद किए गए हैं, इक़्तिसादी काउंसिल के अंदर, मीटिंग के अंदर वादे किए गए हैं बलूचिस्तान के हवाले से, उनको पूरा नहीं किया गया है। आपको याद होगा कि आज से 5 महीने पहले यानी कि अगस्त में नसीराबाद डिवीज़न, लसबेला, पूरा लसबेला एरिया, मतलब पूरे बलूचिस्तान में एक सैलाब, तबाहकुन सैलाब आया था। और उस सैलाब में शायद बलूचिस्तान का कोई ऐसा इलाका हुआ हो जो मुतासर ना हुआ हो, लेकिन सबसे ज़्यादा मुतासर नसीराबाद और लसबेला हुए थे। तो उनकी ज़ाहिर है कि दोबारा उनको बहाल करने के लिए, ज़मीनों को बहाल करने के लिए, लोगों को घरों को बहाल करने के लिए पैसे की ज़रूरत तो पड़नी थी। तो इस दौरान वज़ीर-ए-आज़म साहब ने बज़ाते ख़ुद 3 विज़िट किए लसबेला और नसीराबाद का, बल्कि इससे ज़्यादा किया हो, लेकिन 3 विज़िट मुझे याद हैं। तो उसमें उन्होंने बहुत सारे ऐलानात किए, दानिश स्कूल्स के भी ऐलानात किए,
اور لوگوں کی بحالی کے اقدامات کے لیے بھی انہوں نے اعلانات کیے۔ بقول حکومت بلوچستان کہ 20 ارب روپے کے اخراجات ان لوگوں کو بحالی کرنے پر آنا تھے، اور وزیر اعظم صاحب نے، شہباز شریف صاحب نے یہ وعدہ بھی کیا جی ہم پیسے تو ہم دے دیں گے، لیکن اب تک وہ پیسے نہیں دیے، ٹھیک ہے۔ اس وجہ سے وزیر اعلیٰ بلوچستان نے بائیکاٹ کر دیا ہے کہ وہ نہیں جائیں گے۔ اچھا، اجلاس میں اگر وزیر اعلیٰ بلوچستان نہیں جائیں گے تو کیا اجلاس نہیں ہوگا؟ ایسا نہیں ہے، کیونکہ اجلاس کے لیے 2/3 اکثریت آپ کو ضرورت ہے۔ اس 2/3 میں اگر 2 صوبے نہ آئیں، تب 2 صوبوں کی نمائندگی نہ ہو، تب بھی باقی 2 صوبے، 4 صوبوں میں سے 2 صوبے اور مرکزی جو نمائندے ہیں، اگر وہ بیٹھ کے اجلاس کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں۔ تو صرف بلوچستان کی عدم موجودگی، عدم شرکت سے اس اجلاس میں فرق نہیں پڑتا، اصولاً فرق نہیں پڑتا، اس کے رول کے تحت فرق نہیں پڑتا، لیکن اخلاقی طور پر اگر کوئی صوبہ اس اجلاس میں شرکت نہیں کرتی، این اے سی کی اجلاس میں شرکت نہیں ہوتی اس کی، تو ایک سمجھیں کہ پلر موجود نہیں رہتا، سمجھ گئے؟ تو اخلاقی طور پر پھر اس اجلاس کو آپ اخلاقی طور پر جسٹیفائی نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے، لیگلی آپ کرنا چاہیں کر سکتے ہیں، بالکل کر لیں آپ کو، لیکن ایک خلا ضرور پیدا ہو جاتا ہے۔ ایک سیٹ جب خالی ہوتی ہے تو اس کی اپنی اہمیت ہے، بطور صوبہ اس کی اہمیت ہے۔ اگر اس کو اہمیت دینا ہے تو پھر اس کا ادھر موجود رہنا، اس سیٹ کا فل ہونا لازمی ہے۔ اگر اہمیت نہیں دینا ہے تو ٹھیک ہے، آپ کر سکتے ہو، کر لیں اپنا۔ پھر یہ جو کونسل جتنے بھی اقتصادی امور پہ ڈسکشن ہوتی ہے اس کی، یا یہ بنیادی طور پر علاقائی مساوات یا صوبائی مساوات پر جو ہے وہ آپ یوں کہیں کہ ایک پالیسی ترتیب دی جاتی ہے، ایک اصول ترتیب دی جاتی ہے، مساوی طور پر میں آپ کو بات کر رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ پھر یہ پوری رپورٹ سبمٹ کرتی ہے پارلیمنٹ کو۔ ایک کونسل کا جو بھی فیصلہ ہوتا ہے، جو بھی اخراج، جو بھی معاملات اس میں طے پاتے ہیں، یا جو اگر مرکز کی طرف سے صوبوں کو پیسے دیے گئے ہیں، یا جو بھی ترقیاتی کام ہوئے ہیں، جو بھی ہوا ہے، وہ پوری رپورٹ وہ پارلیمنٹ کے اندر، قومی اسمبلی کے اندر اس کو سبمٹ کیا جاتا ہے، اور پارلیمنٹ اس پہ ڈسکس بھی کر سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ دیکھیں، اگر ابھی ایک چیز نوٹ کرنے کی ہے، سوچنے کی، تھوڑا سمجھنے کی ہے، بطور بلوچستانی اگر وزیر اعلیٰ بلوچستان نے اعلان کر دیا ہے کہ جی میں نے نہیں جانا ہے، تو آپ دیکھیں نا بلوچستان کے کتنی نمائندگی ہے مرکز میں۔ بی ایم پی بھی نمائندہ ہے بلوچستان کا، باپ بھی نمائندہ ہے بلوچستان کا، باقی چھوٹے موٹے پتہ نہیں ہوں گے، باقی پارٹیاں نہیں ہیں نا، نہیں ہیں، باقی پارٹیاں نہیں ہیں، یہ دو جماعتیں تو مطلب ہیں، بالکل ہیں۔ اور اس وقت مرکزی حکومت بالکل ایک کمزور پلر پہ کھڑی ہے، کمزور پلر پہ ایسے لڑکھڑا رہی ہے، ایسے اس کو سہارا زیادہ کہ ہمارے 2 جماعتوں نے بھی دی ہے، باپ نے بھی دی ہے، بی ایم پی نے بھی دی ہے۔ اگر یہ 2 پارٹیاں، چونکہ وزیر اعلیٰ بلوچستان کا تعلق باپ پارٹی سے ہے نا، وہ باپ پارٹی کے سربراہ ہیں اس ٹائم، اور دوسری طرف بی ایم پی بھی ہے، دونوں نے پی ڈی ایم کی حکومت کو سپورٹ دی ہوئی ہے، ایسا سہارا دیا ہوا ہے۔ میں کئی بار کہہ چکا ہوں کہ شاید پاکستان کی تاریخ کی پہلی حکومت ہے جو اتنی کمزور ہے۔ اگر بلوچستان کے واقعی نمائندے وہاں پہ موجود ہیں، وہ بلوچستان کے لیے بہت سارا فائدہ ڈیولپمنٹ کے مد میں، نوکریوں کے مد میں، دیگر معاملات میں مرکز کو مجبور کر سکتے ہیں، اس سے لے سکتے ہیں، اپنے مسائل کا حل کروا سکتے ہیں، کہیں کافی حد تک کروا سکتے ہیں، کیونکہ نہ اس سے پہلے کبھی اس طرح کی کمزور حکومت آئی ہے، نہ شاید کوئی آنے والے دور میں کوئی ایسی حکومت آئے۔ آنے کو تو اس طرح کے پاکستان میں سچویشن تو آتے رہتے ہیں، لیکن بہرحال اس وقت ایک موقع ہے، لیکن کہنے والا کوئی ہو نا، کام نکالنے والا کوئی ہو نا،
थोड़ा सा वो स्क्रू टाइट करने वाला कोई मिस्त्री मौजूद हो ना, फिर ये मसाइल हल हो सकते हैं, लेकिन बाज़ार नहीं लग रहा है कि ऐसा हो। ठीक है, तो इस वजह से बलूचिस्तान हुकूमत जाए ना जाए, मेरे ख़्याल में ये इक़्तिसादी राबिता कमेटी का इजलास होगा, और होगा वो अपनी मनमानी करेंगे जैसे इस तरह पहले करते रहे हैं। और दूसरी बात मैं हमेशा कहता रहा हूँ, नून लीग का बलूचिस्तान कभी भी उसके पॉलिसी का हिस्सा ही नहीं रहा है डेवलपमेंट। नून लीग की मैं बात कर रहा हूँ, तारीख उठा लें, अभी से नहीं, 80s 90s से जब ये अब नून लीग बनी है तब से लेकर अब तक नून लीग की हुकूमत जो है बलूचिस्तान को, मतलब किसी कोने में भी उनकी पॉलिसी में किसी कोने में बलूचिस्तान आपको नज़र नहीं आएगा, उसकी डेवलपमेंट नज़र नहीं आएगी। इसी नून लीग के दौर में सी पैक का बड़ा चर्चा था, इसी नून लीग के दौर में सी पैक का डोल बजाया जा रहा था। जितने भी प्रोजेक्ट्स ईरान से लिए गए सब के सब पंजाब में लगा दिए इसी मियां नवाज शरीफ ने, इसी शहबाज शरीफ वज़ीर आला होते हुए इन्होंने लगा दिए। बलूचिस्तान में सिर्फ 2 सड़कें 3 सड़कें शायद बना दी हैं, उसको भी सी पैक का हिस्सा उन्होंने करार दिया हो। यहाँ तक के उस वक़्त की हमारे कौम परस्त जमात जो उनकी कोलिशन में शामिल थी, उनके बकौल के ये जो इनका था, क्या नाम है इसका नून लीग वाले का, मैं नाम भूल गया, जो पहले जमात इस्लामी में था, ये बंदा वो सी पैक का जो ड्राफ्ट था, जो बुक थी, वो तक उसकी एक कापी तक उन्होंने बलूचिस्तान हुकूमत को नहीं दी कि उसमें मुआहदे में क्या मौजूद है, मुआहदे में बलूचिस्तान के लिए क्या है, मरकज़ के लिए क्या है, सूबों के लिए क्या है, एज ए होल क्या है। जब भी इनसे पूछा जाता था कि भाई बलूचिस्तान के लिए क्या है, वो कहते, चाइनीज़ तो ये कहते थे, जब चाइनीज़, मैं ख़ुद चाइना गया हूँ, वहाँ से भी सवाल ऐसे जा रहे कि सवाल जवाब होते रहे, तो चाइनीज़ के बकौल कि हमने तो रियासत टू रियासत, कंट्री टू कंट्री मुआहदे किए, हमने पैसे देने उस रियासत को, अभी उसकी मर्ज़ी है वो एक गांव में वो सारा पैसा खर्च करे, एक सूबे में करे, एक सिटी में करे, या पूरे मुल्क में उसको फैला दे, वो उसकी मर्ज़ी, हम बॉन्ड नहीं कर सकते उसको कि जी तुमने खामखा हर हाल में बलूचिस्तान में जो है डेवलपमेंट करनी है। ये तो फिर इसकी आपकी रियासत की ज़िम्मेदारी है कि जो आपका पसमानदा इलाके हैं, पसमानदा सूबा है, और जिसकी नाम पे सी पैक पे आप पैसे ले रहे हैं, सबसे पहली तरजीह आपकी बलूचिस्तान होनी चाहिए। ये चाइनीज़ कहते थे। चूँकि नून लीग की ज़ाहिर है कि वोट बैंक का मसला है ना, पंजाब अभी काफ़ी हद तक उसको डेंट दी है पीटीआई ने। पीटीआई वालों ने अपनी बेवकूफ़ी की वजह से सारा जो उनका एक रैला था वो उन्होंने लूज़ कर दिया अपनी बेवकूफ़ी की वजह से, गैर संजीदगी की वजह से, गैर सियासी होने की वजह से। अदरवाइज़ नून लीग का तो सफाया करना था पीटीआई ने, कहीं और उन्होंने अपना सींग जो है फंसा दिए, अभी निकलना मुश्किल हो रहा है उसके लिए। ठीक है, लेकिन नून लीग का तजुर्बा बलूचिस्तान के लिए हमेशा बुरा रहा है, ये तजुर्बा इंतहाई तल्ख रहा है। उसके बाद इस बात अगर पीपल पार्टी का देखें तो पीपल पार्टी ने खैरात महरात में थोड़ा बहुत इधर उधर बलूचिस्तान को हड्डी फेंका है, हड्डी कह सकता हूँ मैं इसको माजरत के साथ, बलूचिस्तान पैकेज के नाम से इधर उधर से इस तरह की चीज़ें वो करता रहा है। बहरहाल नून लीग का तजुर्बा हमेशा तल्ख रहा है हमारे लिए। अच्छा जी, दूसरी सेगमेंट पे आते हैं। एक वकील कत्ल हुआ है कोयटा के एयरपोर्ट रोड पे, अपने घर से निकले थे, वो हैं सुप्रीम कोर्ट के वकील, और वो घर से निकले थे, कोर्ट जा रहे थे, हाई कोर्ट, बलूचिस्तान हाई कोर्ट जा रहे थे। तो कोयटा का एक एयरपोर्ट रोड पे मशहूर चौक है आलमो चौक, यहाँ पहुँचे तो बकौल पुलिस इंतज़ामिया के कि मोटरसाइकिल सवारों ने उन पे फायरिंग कर दी और उनको कत्ल कर दिया। ठीक है, जैसे ही ये ख़बर मीडिया पे चली तो उसके कोई घंटे, 1.5 घंटे 2 घंटे बाद शायद, तो यथा तारण, मुझे नहीं पता नून लीग के वो क्या हैं, उनका ओहदा क्या है, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की इस्लामाबाद में, तो हम उसको देख रहे थे। उन्होंने कहा कि जी ये जो वकील है इसके कत्ल का मुकदमा इमरान खान के ख़िलाफ़ काटना है। ठीक है, प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। उसके बाद एज ए रिपोर्टर, एज ए जर्नलिस्ट,
ذرا کہ ہم نے بھی ادھر ادھر اپنے جو ہے وہ گھوڑے دوڑانے شروع کر دیے کہ جی لنک کیا ہے اس قتل کا. اچھا اس سے پہلے تو ہمیں پتہ تھا کہ کچھ دن پہلے اسی وکیل نے، عبدالرزاق شر ان کا نام ہے، اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ عبدالرزاق شر کوئٹہ میں سپریم کورٹ کے وکیل تھے. ان بنیادی طور پر وہ ڈیرہ غازی خان کے رہائشی تھے، اور وہ کوئٹہ میں ظاہر ہے کہ وہ وکالت وغیرہ کر رہے تھے، کوئٹہ کے باسی بھی تھے. تو انہوں نے چند دن قبل ایک عمران خان کے خلاف ایک مقدمہ دائر کیا ہے بلوچستان ہائی کورٹ میں، اور اس میں آرٹیکل 6 لگانے کی استدعا کی ہے عمران خان پہ، یعنی کہ غداری کا، ملک سے غداری کا کرنے کا جو ہے مقدمہ ہے وہ دائر کر رکھی تھی شاید، ابھی تو خود نہیں رہے. اچھا ابھی کل آج جو میں آپ سے بات کر رہا ہوں 6 جون ہے، 7 جون کو بلوچستان ہائی کورٹ میں اس کیس سے متعلق سنوائی تھی عدالت میں. تو اس سے ایک دن قبل عبدالرزاق شر صاحب نامعلوم کہیں معلوم کہیں ان کی فائرنگ سے وہ جام بحق ہو گئے. ٹھیک ہے، ہمارے جو اطلاعات کچھ ہم نے اکٹھے کی ہیں، ظاہر ہے کہ ابھی پولیس نے تحقیقات کرنی ہے، آگے جو ہے وہ جو بھی فیکٹ ہیں وہ سامنے آنا باقی ہیں، کیونکہ آج کا دن ہوا ہے، اس کے 3-4 گھنٹے کے بعد میں آپ سے بات کر رہا ہوں. لیکن ان کے لواحقین پولیس کے بقول کہ ان کے لواحقین نے شاید کوئی درخواست دی ہے، یا اس طرح کچھ ہے کہ وہ شاید ان کی لواحقین کی جانب سے عمران خان کے خلاف FIR کٹ جائے عبدالرزاق شر کے قتل کا. ویسے اس سے پہلے وکیل یہ پولیس جو ہے شاید ابھی جو میں آپ سے بات کر رہا ہوں ان کی تدفین وغیرہ ہو رہی ہے، تو یہ جیسے ہی مذہبی رسومات ادا ہوں گی، تدفین وغیرہ ہوگی آج شام تک یا کل تک. اب تک جو میں آپ سے بات کر رہا ہوں FIR نہیں کٹی ہے، لیکن کوئی دیر کے بعد شاید کٹ جائے. ہم نے اپنے کچھ سورسز سے معلومات لینے کی کوشش کی، انہوں نے بھی اس کو کنفرم کر دیا کہ جی لواحقین کی جانب سے یہ مقدمہ کاٹا جائے گا عمران خان کے خلاف وکیل کے قتل کا. اچھا اس سے پہلے جب آپ کا بلوچستان بار کونسل کے صدر ہیں عابد حسین ہے شاید، ان سے رابطہ ہوا ہمارے مطلب اسٹاف وغیرہ کی، تو انہوں نے کہا کہ جی دیکھیں عبدالرزاق شر صاحب کا وہ DG خان میں وغیرہ میں ان کا زمینوں پر آپس میں کوئی کلیش ان کے رشتہ داروں کے ساتھ یا کسی اور قبیلے کے ساتھ وہ نہیں پتہ، لیکن ایک کلیش بہرحال موجود تھی. اور وہ کوئٹہ میں ان کے 3 گھر ہیں، اور 3 گھر میں مطلب وہ گھر بدلتے رہتے تھے، مطلب ایک ہی گھر میں وہ رہائش نہیں کرتے تھے، مختلف ادوار میں مختلف اوقات میں مختلف گھر وہ جاتے تھے. مطلب 2 رات اس گھر میں ہوتے تھے تو اگلے 2 رات کسی اور گھر میں ہوتے تھے. وہ اپنا تینوں گھروں میں اپنا ٹھکانہ بدلتے رہتے تھے. یہ کافی ٹائم کی بات ہے. یہ اپنا ان کا جو ہے وہ صدر ہے بلوچستان بار کے جو صدر ہیں، اس سے پہلے انہوں نے یہ بھی کہا تھا. اچھا شروع میں یہ سمجھا جا رہا تھا شاید کہ اسی دشمنی کے بنیاد پہ عبدالرزاق شر صاحب کو قتل کر دیا گیا ہے. ابھی یہ نیا ایک ظاہر ہے کہ وہ ٹوسٹ آ گیا ہے. اس کے بعد یہ جو پریس کانفرنس ہوئی عطا تارڑ صاحب نے جب پریس کانفرنس کی، اس کے بعد ایک نیا ٹوسٹ آ گیا ہے. ظاہر ہے کہ ابھی یہ معاملہ کس رخ جائے گا، پولیس کی تحقیقات کے بعد ہی پتہ چلے گا کہ وہ دشمنی کے بینڈ چڑھے ہیں، کوئی دہشت گردی کا واقعہ ہے، یا کہیں کوئی سازش ہو کے جو ہے اس کا قتل ہوا ہے. یہ تو کہنا قبل از وقت ہے، لیکن یہ دو آج کے دن ہی جب ہم نے معلومات لیں تو یہ 2 چیزیں سامنے آئیں. کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ جی وہ پرانی دشمنی شاید ہو سکتی ہے اس وجہ سے، اور دوسری طرف سے وہ جو لنک کیا جا رہا ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ عمران خان کے خلاف ایک مقدمہ تو آلریڈی موجود تھا نا، آرٹیکل 6 کا، اسی وکیل نے کیا تھا. تو شک کی بنیاد کبھی کبھی شک کی بنیاد پہ بہت کچھ چیزیں ہو جاتی ہیں.
تو ادھر بھی شاید لواحقین نے شاید ابھی میں آپ سے بات کر رہا ہوں، ابھی تک تو مقدمہ نہیں کٹا ہے، تو لواحقین کی جانب سے لگ ایسا رہا ہے کہ آج 6 جون کی شام تک، رات تک لواحقین کی جانب سے درخواست پولیس کو جائے گی، اور اطلاع یہ ہیں کہ پولیس کو لواحقین کی جانب سے ایک وربلی شاید ان کو کہا گیا ہے، ابھی تک باقاعدہ تحریری طور پر نہیں دی گئی، ابھی جو میں آپ سے بات کر رہا ہوں اب تک کی میں بات کر رہا ہوں، اس کے بعد کی مجھے نہیں پتہ، اگر یہ ویلاگ کے اپلوڈ ہونے کے بعد شاید درخواست ان کو موصول ہو پولیس کو، لیکن اب تک جو میں بات کر رہا ہوں درخواست موصول نہیں ہوئی ہے، لیکن وربلی زبانی طور پر پولیس کو کہا گیا ہے اس کے لواحقین کی جانب سے۔ ظاہر لواحقین میں ان کا والد بھی ہو سکتے ہیں، اس کا بیٹا بھی ہو سکتا ہے، اس کا بھائی بھی ہو سکتا ہے، اس کی بیٹی، ماں، بیوی وغیرہ کوئی بھی ہو سکتا ہے، تو وہ مطلب درخواست لازم اس کو مل جائے گی، پولیس کو مل جائے گی۔ پولیس ابھی 2 اینگل سے بھی تحقیقات کرے گی کہ عمران خان کے کیس کے ساتھ اس کا کیا لنک بن سکتا ہے، یا ذاتی دشمنی سے ان کا کیا لنک بن سکتا ہے، اور یہ تحقیقات کے بعد ہی پتہ چل جائے گا۔ کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔